سنے کردہ آدھا غریب زانوہ تو نپڑ کی میں دھوئی ہی کو بین کر کے بیٹھا دا یک بارا تیری موت کھا گئی ہے زیفے دور کرو کیا دا زہر آدھا تسا بچرا نو کر دا سلام ہوئی اور جیرہ بندہ ڈکھی ہوئے جیدہ سبے مل جاوے ڈکھ وقت میں دل کل بنا ہے چھوسین دا کوئی سجن نہیں اچانک شبیر دے حسین کر کے دیکھے دشمن بھی آ گئے